مہاجرین کی زندگی کس مشکل میں گزرتی ہے ان مشکلات کا مشاہدہ کرنے کے لیے اسلام آباد میں مختلف ملکوں کے سفیر اکٹھے ہوئے جہاں مہاجرین سے اظہار یکجہتی کے لیے خصوصی تقریب سجائی گئی ہر بندے کو ہر پاکستانی کو پیپل فرام اراؤنڈ دی ورلڈ شڈ گیدر ٹوگیدر ایز ون ٹو ہیلپ دیز ریفیوجیز اچیو دیئر ڈریمز اینڈ آئی تھنک دیٹس پریٹی مچ اٹ آج ورلڈ ریفیوجی ڈے ہے اور ان سب کی ضرورتوں کو ہمیں پورا کرنا چاہیے کیونکہ یہ ہمارا فرض ہے اور آج ہم اسی دن کو منا رہے ہیں سو ٹوڈے مارکس ورلڈ ریفیوجی ڈے اینڈ آئی ایم ویری پراؤڈ ٹو بی سیلیبریٹنگ اٹ ہیئر ان اسلام آباد ان پاکستان تقریب میں پناہ گزینوں کے استعمال میں رہنے والی مختلف مصنوعات بھی رکھی گئی تھیں جو شرکا کی توجہ کا خاص مرکز رہیں پاکستان اب بھی لاکھوں افغان مہاجرین کا بوجھ اٹھائے ہوئے ہے جو سوئٹ جنگ کے بعد تین دہائیوں سے پاکستان میں پناہ لیے ہوئے ہیں کیمرہ مین اشرف بٹی کے ساتھ اویس کیانی 24 نیوز اسلام آباد